बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। रब्बे करीम का लाख लाख शुक्रिया अल्हम्दुलिल्लाह के अल्लाह ने हमें एक बार फिर ये मौका इनायत फरमाया कि फर्स्ट टर्म एग्ज़ाम के इख्तिताम पे उन तलबा को हम सराहें जिन्होंने खूब मेहनत की, भरपूर तैयारी की और उनके अच्छे नंबरात, उनकी मेहनत, उनकी संजीदगी और जज्बे और लगन के साथ तालीम के हुसूल में जो वो मगन है, उनके अच्छे नंबरात उसका इजहार है। मैं अच्छे नंबरात हासिल करने वाले, पोजीशन हासिल करने वाले तमाम तालिब इल्मों को मुबारकबाद देता हूँ और उनके वालिदैन के लिए भी ये खुशी का मौका है, फख्र का मुकाम है कि उनके बच्चों ने अच्छे नंबरात हासिल किए हैं और मैं उनका भी तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि उन्होंने अपनी कीमती औकात में से कुछ लम्हात निकाले हैं और यहाँ पे हमारे साथ इस पुरवकार तकरीब में शिरकत फरमाई है। मैं तमाम वालिदैन का दो हवालों से शुक्रगुजार हूँ। एक ये कि उन्होंने अच्छे बच्चों की तरबियत में और उनकी तालीम में हमारे साथ ताउन किया है और उन्हीं की ताउन का समरा जो है आज हमें देखने को मिला है। और मैं इस हवाले से भी मशहूर हूँ कि आज हमारी दरख्वास्त पे, इल्तिमास पे वो इस प्रोग्राम में हमारे साथ शरीक हुए। मैं वालिदैन के अलावा जो मेहमानान गिरामी यहाँ पे तशरीफ रखते हैं उनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ और बिलखुसूस असातिज़ा किराम का और मुआविन जो हमारा अमला है उसका मैं निहायत मशहूर हूँ। उन्हीं की कोशिशों की बदौलत यहाँ पे अगर हमें सीखने को कुछ मिल रहा है, हम अच्छी बातें, हम इल्म और तरबियत अगर हासिल कर रहे हैं तो ये हमारे असातिज़ा किराम को सबसे ज्यादा इसका क्रेडिट जाता है और मुझे यहाँ के असातिज़ा किराम पर फख्र है और मैं उनको भी तहे दिल से मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि उन्होंने कोशिशें की, उन्होंने मेहनत की और ये समरा जो है उसका ये फल जो है आज हमें देखने को मिला। इसके साथ जो गैर तदरीसी अमला है, उसामा साहब, रोहेल साहब, दाऊद साहब, तलहा साहब, जो गैर तदरीसी अमला है या जो मुआविन अमला है, उनकी कोशिशों को अगर ना सराहा जाए तो ये कुफरानी नेमत के बराबर होगा। उन्होंने यकीनन कॉलेज में अच्छा माहौल बनाने के लिए, अच्छी सर्विसेज फराहम करने के लिए हम वक्त और मुसलसल कोशिशें की है। अल्लाह उनको भी इसका अजर दे और मैं उनका भी तहे दिल से शुक्रिया अदा करना चाहता हूँ। प्रोफेसर साहब हमारे मेहमान खुसूसी हैं, वो पेशावर यूनिवर्सिटी ऑफ इंजीनियरिंग एंड टेक्नोलॉजी में पढ़ाते हैं, तदरीस से वाबस्ता हैं। मैं बिलखुसूस उनका मशहूर हूँ, ममनून हूँ। वो मेरे टीचर भी हैं, उस्ताद भी हैं, मुरब्बी और मुहसिन भी हैं। हमारी दरख्वास्त को उन्होंने मंजूर फरमाया और इस महफिल में उन्होंने शिरकत की। बदकिस्मती से उस वक्त न जाने किन वजूहात की वजह से स्पीकर साथ नहीं दे रहा था, लेकिन बहरहाल उनकी बातें हमारे लिए इंतहाई अहम बातें हैं। मैं स्पीकर अब चूंकि बुलंद आवाज में मुआविनत फराहम कर रहा है तो उनकी चंद बातों का खुलासा जो है या चीदा निकाब जो है अपने अल्फाज में आपके सामने रखना जरूरी महसूस करता हूँ और उनकी ये बातें हमारे लिए इंतहाई अहम है। ये इस काबिल है कि इन बातों को हम अपने कल्ब और जहन के हाशियों पर नक्श कर दें और इनको अपनी जिंदगी का नस्कुलैन बनाएं। इनकी बातें निहायत कीमती हैं। ये फर्द का उरूज और माशरी की इस्तेहकाम का ख्वाब है, ये खिदमत खल्क का ख्वाब है, ये ख्वाब उम्मीद का ख्वाब है, ये जहालत के अंधेरों में नूरों का ख्वाब है, ये मायूसी की शब तारीख में तुलुए शम्स का ख्वाब है, ये मारिफत व इरफान का ख्वाब है, ये पुरस्कार कायनात में कुदरत के राजों को अफशा करने का ख्वाब है, ये जहालत के खात्मे और इल्म के सोतों को जगाने का ख्वाब है, ये अमन, चैन, सुकून के हुसूल का ख्वाब है,
یہ زندگی کو بامقصد بنانے کا خواب ہے، یہ مخلوق کو خالق سے ملانے کا خواب ہے، یہ محبت و اخوت کی چاشنی سے معاشرے کی مٹاس کا خواب ہے۔ لیکن سب سے بڑا سوال یہ ہے کہ اس خواب کو تعبیر کون دے گا، اس خواب کو پائے تکمیل تک کون پہنچائے گا، یہ سب سے بڑا سوال ہے۔ اور اس سوال کا جواب بہت واضح ہے۔ زمین پر اس خواب کی تکمیل کے لیے، اس کی تعبیر کے لیے آسمان سے فرشتے نہیں اتریں گے، دوسرے اقوام کے لوگ نہیں آئیں گے۔ اگر ہم نے اس وطن کو، اس دیش کو، اس دنیا کو جنت نظیر بنانا ہے اور اس خواب کو تعبیر کی صورت دینی ہے تو اس کے لیے آپ نے اور ہم نے مل کر جدوجہد کرنی ہے۔ اس خواب کو آنکھوں میں بسانا ہے، اس کو اپنا نصب العین بنانا ہے، اس کو زندگی کا مقصد بنانا ہے، اور ایسا مقصد بنانا ہے جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ اگر آپ کے پاس زندگی کا کوئی ایسا مقصد نہیں ہے جس کے لیے آپ جیے مرے تو آپ مردہ ہیں۔ If you do not have a reason to die for, you are already dead. We need a very good reason to live and we need a very good reason to die for. ہمارے لیے سب سے اہم جو ہے یہ مقصد، اس کو جاننا، اس کی معرفت حاصل کرنا، اسی مقصد کو اپنے دلوں میں بسانا، اس کے لیے کمر بستہ ہونا، تن من دھن سے سب کچھ قربان کر دینا، جیسے صحابہ نے کیا تھا، آسمان کے تاروں نے کیا تھا، جیسے انبیاء نے کیا تھا، جیسے اصحاب الاخدود نے کیا تھا۔ ان کو آگ جلائی گئی، اس میں گرایا گیا، لیکن اس مقصد کے وہ وفادار تھے، وہ جلتے رہے، وہ تکلیفیں برداشت کرتے رہے، وہ صعوبتیں برداشت کرتے رہے، لیکن اس مقصد کے لیے وہ کٹتے رہے اور قربان ہوتے رہے۔ جب تک یہ جذبہ پیدا نہیں ہوتا، جب تک یہ سرشاری پیدا نہیں ہوتی، اس وقت تک اس قوم کی حالت، اپنی حالت، اپنے دیش کی حالت، اپنی ملت اور امت کی حالت ہم نہیں بدل سکتے۔ اگر ہم نے ترقی کی راہ پر واپس گامزن ہونا ہے، اگر نشاط ثانیہ کا خواب ہمارا خواب ہے، اگر یہ ہمارے پیغمبر کا خواب تھا تو ہمارے سینوں میں بسا ہوا خواب یہی ہے، یہی ہمارے لیے کافی ہے۔ دنیا کو جنت نظیر بنانے کے لیے اور اخروی کامیابی کے لیے اس سے بہترین کوئی خواب نہیں ہے، لیکن اس کے لیے شرط یہ ہے کہ ہم وقت تیار رہے، اس کو اپنے آنکھوں سے اور اپنی نظروں سے اوجھل نہ ہونے دے۔ یہ ہمارے آنکھوں کے ساتھ ہر وقت ہونا چاہیے، ہم جاگتے رہے یا سوتے رہے، اسی خواب کے لیے ہم جیتے رہے اور اس کے لیے اپنا سب کچھ قربان کرتے رہے۔ میں واضح طور پر آپ کو یہ دل کی بات بتانا چاہتا ہوں کہ جہاں جتنے یہاں پہ والدین تشریف رکھتے ہیں، جتنے اساتذہ کرام ہیں، ہم اس خواب کی تکمیل کے لیے آپ کی طرف دیکھ رہے ہیں۔ آپ صحابہ کی مانند بن جائے، آپ میں سے ہمیں خالد چاہیے، آپ میں سے ہمیں عمر چاہیے، آپ میں سے ہمیں زرار چاہیے، آپ میں سے علم کا پہاڑ علی چاہیے، ہمیں وہ سائنسدان چاہیے جنہوں نے مسلمانوں کی تاریخ کو ایک روشن باب دیا تھا۔ ہمیں البیرونی چاہیے، ہمیں فارابی چاہیے، ہمیں خوازمی چاہیے، ہمیں آپ ہی میں سے ابن سینا چاہیے۔ ہمیں ایسے کردار چاہیے جو ایک بار پھر امید کی دیوں کو جلائے، امید کی شمعوں کو روشن کرے۔ اس سب کے لیے یہ ادارہ قائم ہے، یہ اس ادارے کا مقصد وجود ہے، یہ اساتذہ کا خواب ہے، یہ والدین کا خواب ہے، یہ میرا خواب ہے اور یہ آپ کا خواب ہے۔ اور اس خواب کی تکمیل کے لیے ہم نے مل کر جدوجہد کرنی ہے، ہم نے سنجیدگی کے ساتھ جدوجہد کرنی ہے اور ہم نے اسی کو اپنا اوڑھنا اور بچھونا بنانا ہے۔ میں دعا رب کریم سے میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس خواب کو ہمیں اپنی آنکھوں میں بسانے، قلب و ذہن میں رچانے کی ہمت، طاقت اور توفیق دے، اور اس کے لیے علم کے حصول، علم کا حاصل کرنا ضروری ہے۔ ہمیں اللہ تعالیٰ ہمارے علم میں اضافہ ہمیں نصیب کرے تاکہ اس خواب کی تکمیل کے لیے جو کچھ ہمیں کرنا پڑے وہ ہم کر سکیں۔ بہت ساری دعائیں آپ طلباء کے لیے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اپنے والدین اور اساتذہ کرام اور میری آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، آپ کو اللہ امت کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنائے، آپ لوگوں سے خیر پھیلے، آپ شر کے خلاف کھڑے ہو، آپ اس حدیث کا مصداق بنے
جس میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے خیر الناس من ينفع الناس، خیر الناس انفعهم للناس، انسانوں میں سے سب سے بہترین انسان وہ ہے جو دوسرے انسانوں کو سب سے زیادہ فائدہ پہنچانے والا ہو۔ میری خواہش ہے، میرا خواب ہے کہ ہم سب، میرے طلبہ جو ہے وہ اس حدیث کے عملی پیکر بنے، وہ خیر کا سرچشمہ بنے، وہ لوگوں میں بھلائیاں بانٹے، وہ لوگوں کے فوائد کے بارے میں سوچے، ان کو خیر جو ہے اپنی زندگی کا مقصد بنائے۔ اسی دعا پر اختتام کرتا ہوں، اللہ ہم سب کو آسانیاں نصیب کرے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف نصیب کرے۔ جزاک اللہ خیر۔